عمر بھر کرتے رہے شوق سے شرک و بدعت، عمر بھر کرتے رہے شوق سے شرک و بدعت۔ بندہ نواز کی بارگاہ بن کے 600 سال ہو گیا، آج تک کوئی بندہ نواز کی مزار پہ سجدہ کرائچ نہیں۔ آپ بولیں کیا مولانا اتنا بھیانک؟ بازو والا بولا مولانا اتنا بھیانک؟ میں بولا اتنا بھیانک سجدہ ہوتا مولانا؟ میں بولا خدا کی قسم بندہ نواز کی مزار پہ سجدہ نہیں ہوتا۔ ارے کیا مولانا آپ نہیں گئے کہ آپ تک؟ بولے ہولے ہم لوگ تو منتوں کے پیدا ہوئے سو ہے، کیا نہیں گئے؟ نہیں گئے لگایا، ہم تو ہے بندہ نواز کے صدقے میں، ہماری نیاج بندہ نواز چلا رہے سو ہے، ہماری کشتی کے ملا کا نام بندہ نواز ہے۔ پیارے بزرگ اور دوستو، خدا کی قسم بندہ نواز کی بارگاہ میں سجدہ نہیں ہوتا۔ انہیں بولا مولانا اتنا بھیانک، کل صبح ہی چلیں گے، عروس کا موقع ہے، اب تو ڈبل ڈبل چلتے۔ بولا بولا چل ڈائریکٹ ہبلی سے بندہ نواز، ابھی وہاں جا کے بندہ نواز کی دہلیز کرنے ٹھہرے ہی چنے تھے، اپنا ایک بھائی ڈنگ بول کے جھکا، جھکتے نا دیکھے مولانا سجدہ۔ ارے میں بولا ہولے تو اس کو سجدہ بول رہا، پھر نے تو کیا ہے جی یہ سجدہ نہیں تو؟ ارے میں بولا ہولے یہ سجدہ نہیں ہوتا رے، یہ تیری عقل کا قصور ہے، تیرے گائی کے گوشت کے کھائے کھائے سو بھیجے میں یہ بیٹھ گیا، تو اس کو سجدہ سمجھ رہا، یہ سجدہ نہیں ہوتا رے دیوانے، پھر کیا ہے مولانا؟ میں بولا ارے بندہ نواز کے خدموں کو چوم رہا رے انہیں۔ اسی لیے وسیلہ لے لینا نجات ہے۔ ہم لوگ کیا کرتے ہیں، ذرے ہوش سنبھالتے ہی پیر کے ہاتھ میں ہاتھ دیتے، سبحان اللہ، دیکھے بولتے حضرت ڈائریکٹ نہیں جا سکتا میں، سبحان اللہ، نہیں ڈائریکٹ میں ڈائریکٹ انجینئر نہیں بنا تو ولی کہاں سے بنوں گا جی، میں ڈائریکٹ ڈاکٹر نہیں بنا تو صوفی کہاں سے بنوں گا جی، میں ڈائریکٹ جو ہے میکینک بھی نہیں بنا، ڈائریکٹ یوٹیوب پہ دیکھ اب تک میکینک کون تو بنے ہوں گے۔ ایک صاحب بولے میں بنا مولانا، تو بولا تب بھی وسیلہ ثابت ہے، یوٹیوب تیرا امام ہے۔ بات سمجھ میں آئی؟ انہیں کہیں سے بھی نہیں بچ سکتا میرے بھائی، کسی نہ کسی کو تو اس کو ٹیچر بنانا ہی بنانا ہے۔ تو اسی لیے یہ پیر کا جو سسٹم ہے، پیارے بزرگ اور دوستو، ہم لوگ کہتے ہیں بچے کو مانگنے کے لیے کسی پیر کا کسی مدار والے کا وسیلہ ضروری ہے، پرندہ کہاں جاتا وسیلہ لینے کے لیے؟ کتنے بچے ہوتے ہیں، کتوں کے بھی کتوں کے کتنے بچے ہوتے ہیں، وہ کون سے مزار ہو جاتے ہیں، کون سے مزار کے اوپر جاتے ہیں بچہ مانگنے کے لیے؟ جانور کس مزار کے اوپر جاتے ہیں بچہ مانگنے کے لیے؟ بچہ اللہ دیتا ہے۔ اچھا بعض لوگ کہتے ہیں فلاں مورت کے پاس جا کر کے بچہ مل جاتا ہے، فلاں مزار کے اوپر جا کر کے بچہ مل جاتا ہے، تو کون دیتا ہے؟ مزار والا، وہاں بھی اللہ ہی دیتا ہے، لیکن وہاں اللہ نے دیا، لیا کیا؟ ایمان لے لیا جی، بچہ تو دیا، لیکن اس منحوس کو، اس بدنصیب کو معلوم نہیں ہوا کہ غیر اللہ سے مانگنے پر دیا اللہ ہی نے، لیکن چھین کیا لیا؟ ایمان کی روشنی چھین لی، کتنی قیمتی شے لے لی اللہ تبارک وتعالیٰ۔ حضرت علامہ ابن تیمیہ سے ایک آدمی نے آ کر کے کہا کہ حضرت وہ رفاعی صاحب ہے نا، رفاعی بابا، ان کی قبر بڑی مشہور ہو گئی ہے کہ بہت پہنچے ہوئے بابا ہیں۔ بولے کیا بات ہے؟ بولے وہاں جب بیمار ہوتے ہیں گھوڑے تو مدار کے اوپر لے جائے جاتے ہیں اور گھوڑوں کی ساری بیماری اچھی ہو جاتی ہے۔ بولے ایسا گھوڑے شاہ بابا ہو گئے کیا وہ؟ کہ گھوڑے اگر بیمار ہوں تو ان کے مزار کے اوپر گھوڑوں کو لے جایا جائے تو گھوڑے اچھے ہو جاتے ہیں۔ بولے ہاں، حضرت نے فرمایا ہوتا کیا ہے جب گھوڑوں کو لے جایا جاتا ہے؟ بولے جب گھوڑوں کو مزار کے پاس لے جایا جاتا ہے تو گھوڑے کانپنے لگتے ہیں ڈر کے مارے اور سنڈاس کرنا شروع کر دیتے ہیں، کانپنے لگتے ہیں، بھاگنے لگتے ہیں، خوف زدہ ہو جاتے ہیں، ڈر جاتے ہیں اور سنڈاس کرنے لگتے ہیں۔ حضرت نے فرمایا وہ پہنچا ہوا بابا نہیں ہے بلکہ اس کی
اس کے اوپر قبر کے اندر انتہائی سخت عذاب ہو رہا ہے. اور آپ نے اس حدیث سے استدلال فرمایا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک دفعہ اپنے خچر کے اوپر سوار ہو کر کے جا رہے تھے, اچانک آپ کا خچر بھٹک گیا, وہاں کچھ قبریں تھیں, خچر بھٹکا بھاگنے لگا, آپ نے خچر کو روکا, خچر رک نہیں رہا تھا. جب آپ قبرستان سے باہر نکلے تو آپ نے فرمایا یہ قبریں کس کی ہیں؟ کہا کہ کچھ مشرکین کی قبریں ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان قبروں کے اندر جو مشرکین ہیں ان کے اوپر عذاب ہو رہا ہے, دیکھو اس کا احساس اس خچر کو ہو گیا ہے. اس کا مطلب یہ کہ انسان کے علاوہ ہر شے اس عذاب قبر کو محسوس کرتی ہے. یہ گھوڑے بھی جب مزار کے اوپر لے جایا جاتا ہے اس قبر کے اندر عذاب کو محسوس کرتے ہیں اور ڈر جاتے ہیں. ڈرنے کے بعد جو سنڈاس کر دیتے ہیں پیٹ خالی ہو جاتا ہے, اور آپ کو معلوم ہے کہ معدہ تمام بیماریوں کی آماج گائے, معدہ صاف ہو گیا اچھے ہو جاتے گھوڑے. وہ بابا کی کرامت نہیں ہے بلکہ وہ معدہ صاف ہونے کی وجہ سے ایسا ہوتا ہے. حضرت علامہ ابن تیمیہ علیہ الرحمہ نے حدیث پاک سے استدلال فرمایا کہ وہ پہنچا ہوا بابا نہیں بلکہ اس صاحب قبر کے اوپر عذاب ہو رہا ہے. تو اگر مانگنا شرک ہے تو خدا کی قسم ہم چھوٹے مشرک ہیں, تو سب سے بڑا مشرک ہے, کیونکہ ہم سے زیادہ تو مانگنے والا ہے. ہم لوگ تو شریف لوگ خالی کوپل میں مانگ لے رہے, پٹھے تو سعودی سے بھی مانگ رہا, تو امریکہ سے بھی مانگ رہا, تو کوپل میں رہ کے حیدرآباد والوں سے بھی مانگ رہا, ممبئی والوں سے مانگ رہا ہے, بنگلور والوں سے مانگ رہا ہے, اتنا مانگ رہا ہے بندوں سے. یاد رکھو مسلمانوں, یہ صرف تم کو نبی اور ولیوں کے دربار سے گمراہ کرنے کے لیے یہ منحوس عقیدہ لایا گیا, ورنہ خدا کی قسم کان کھول کر سن لو, بندے سے مانگنا شرک. وما یستوی الاعمى والبصیر, اندھے اور بینا دونوں برابر ہو سکتے؟ نہیں. ولا الظلمات ولا النور, روشنی اور تاریکی دونوں برابر ہو سکتے؟ نہیں. ولا الظل ولا الحرور, دھوپ اور چھاؤں دونوں برابر ہو سکتے؟ نہیں. تو جس طرح اندھے اور بینا دونوں برابر نہیں ہو سکتے, تاریکی اور روشنی دونوں برابر نہیں ہو سکتے, دھوپ اور چھاؤں دونوں برابر نہیں ہو سکتے, اسی طرح وما یستوی الاحیاء والاموات, مردے اور زندے برابر نہیں ہو سکتے. اللہ زندہ ہے, اس کے علاوہ سب کو موت آنے والی ہے, تو اللہ تبارک و تعالی ہی کے لیے عبادت صرف جائز ہے, بقیہ عبادت کی کوئی شکل کسی کے لیے جائز نہیں. تو لا تاخذوا سنۃ ولا نوم, ایک شبہ پیدا ہوا تھا اس کا جواب اسی سے دیا گیا. اچھا, کہتے ہیں کہ کسی نے دعا مانگی, مصلحت متقاضی ہے کہ اس کی دعا قبول نہ کی جائے, اگر یہ چیز اس کو دے دی گئی تو نقصان دہ ہے, تو کیا کوئی ہے جو اللہ پر زور ڈال کر کے وہ منوا لے, اس کو دلوا دے؟ جیسا کہ آج کل عقیدہ یہ ہے کہ اگر اللہ کسی کو کچھ نہ دینا چاہے تو کچھ لوگ ہیں جو اللہ پر دباؤ ڈال کر کے دلوا سکتے ہیں. تبھی تو بیٹا مانگنے کے لیے دوسری جگہ جاتے, بیٹی مانگنے کے لیے دوسری جگہ جاتے, کچھ مانگنے کے لیے دوسری جگہ جاتے, جبکہ بیٹا وہی دیتا ہے, بیٹی وہی دیتا ہے, سب کچھ وہی عطا کرتا ہے, لیکن دوسری جگہوں پر جاتے. تو اگر اللہ نہ دینا چاہے تو کیا کوئی دباؤ ڈال کر کے اللہ پر دلوا سکتا ہے اللہ سے؟ فرمایا نہیں. لہو الا هو الحی القیوم لا تاخذ سنۃ ولا نوم, زمین اور آسمان کے اندر جو کچھ ہے وہ سب اسی کی ملکیت ہے. اب بتائیے, جب سب اسی کی ملکیت ہے تو ہر انسان اس کی ملکیت ہوا, اللہ آقا اور سب اس کے غلام. اب غلام کی کیا مجال کہ وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے, آقا کے سامنے لبکشائی کر سکے اور زور ڈال کر کے آقا سے کوئی بات منوا سکے؟ غلام کے پاس اتنی جرات کہاں کہ وہ آقا کے اوپر دباؤ ڈال کر کے کوئی چیز منوا سکے؟ اچھا, دباؤ ڈال کر کے منوا نہیں سکتا, ریکویسٹ تو کر سکتا ہے, سفارش کر سکتا ہے. اس کا جواب آگے دیا جا رہا ہے, منزل الذی یشفعو عندہ الا باذنہ, اللہ تبارک و تعالیٰ کی اجازت کے بغیر کون سفارش کر سکتا ہے؟ گویا اپنی مرضی سے کوئی سفارش بھی نہیں کر سکتا جب تک اللہ اجازت نے سفارش کی.